میرے سسرال کے خاندان سے بھی لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ مرد کی ایمرجنسی ڈیل کر کے آئی ہے. طرح طرح کی باتیں بننا شروع ہو جاتی ہیں لیکن کبھی بھی نہیں ڈری. ہمیشہ یہ نہیں لگا کہ وہ مرد ہے یا کوئی عورت ہے, مجھے یہ لگا کہ مجھے اس کو بچانا ہے اور میں یہ کر سکتی تھی تو میں نے کیا. میرا نام نازیہ تنویر ہے, میں شادی شدہ ہوں, میرے 3 بچے بھی ہیں. میں پچھلے 1 سال سے مسیحا ایمبولینس میں کام کر رہی ہوں. اس چیز کا شوق مجھے شروع میں سے ہی تھا, بچپن سے ہی تقریباً, کہ میں کچھ بھی کر کے انسانیت کی خدمت کروں. اسکولس کا دور تھا تب بھی اگر کوئی اس طرح کی ایمرجنسی یا کچھ بھی حادثہ ہو جاتا تھا تو میری کوشش ہوتی تھی, میں کچھ کر تو نہیں سکتی لیکن میں سب سے پہلے وہاں پہنچ پاؤں. اس طرح آہستہ آہستہ جب میری زندگی کا سرکل بالکل میڈیکل فیلڈ میں گیا, یہاں پہ ہم نے ٹریننگ لی, اللہ کا شکر ہے کہ وہ 3 مہینے کی ہماری ٹریننگ جب سے قبول ہوئی اس میں میں پاس ہو گئی, تب میرے پاس ایک خوشی کا ٹھکانا نہیں تھا کہ میں اب ایک پرفیکٹ کسی ادارے میں کام کرنے لگی ہوں. آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ شروع شروع میں یہاں پہ مجھے بہت مسئلے ہوئے کہ کسی اگر یہاں پہ کوئی ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے, بہت زیادہ یہاں پہ لوگ جمع ہو جاتے تھے اس ایکسیڈنٹ میں, تو وہاں پہ جب ہم عورتیں جاتی تھیں نا تو وہاں پہ لوگ طرح طرح کی, اس طرح اگر موبائل یوز کر رہے ہیں, کوئی ویڈیو بنا رہا ہے, کوئی الٹے سیدھے کمنٹ بھی کرتے تھے لوگ وہاں پہ. صرف ہمیں ہمارا فوکس ہوتا تھا اس پیشنٹ پہ اور ہمیں اس بات پہ کہ ہمیں اس کو بچانا ہے. اللہ کا شکر ہے کہ اس ٹائم تک کامیاب حد تک میں نے 35 ایمرجنسی کی ہیں. میں جب خاص کر کوئی ایمرجنسی ہینڈل کر کے جب واپس پہنچتی ہوں اپنے یہاں پہ یونٹ میں, ان سے مجھے بہت ہمت ملتی ہے, حوصلہ ملتا ہے, وہ سب سراہتے ہیں. خوشی بھی اس قسم کی بہت ہوتی ہے اس بات سے کہ اللہ کا شکر ہے کہ میں انسانیت کے کام آ رہی ہوں اور انشاءاللہ آگے آؤں گی بھی.